قربانی کرتے وقت سنت کے مطابق قربانی کرتے ہیں. ہمیں ہر وقت یہ سوچ ہوتی ہے کہ میرا گوشت گھر کتنے بجے آئے گا, میں سب سے پہلے قربانی کروں. اچھا پہلے کیا کھانا ہے, پلاننگ ضروری ہوتی ہے. اچھا 4 کلو آپ نے فریج پہ رکھ دیجئے گا, چلو اس کے بنائیں گے کباب. اور نہیں نہیں 2 کلو تو وڑیوں کے لیے ہونا چاہیے. اس کی یہ پلاننگ ہوتی نہیں ہے کہ میں نے قربانی کرنی کیسے. سنت طریقہ کیا ہے؟ قربانی خریدتے وقت, ذبح کرتے وقت, تقسیم کرتے وقت, یہ ساری چیزوں میں سنت کا خیال کریں. نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام, إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله, اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. وقال الحق سبحانه وتعالى فصل لربك وانحر. اللہ عز و جلال ہم سب کے خالق اور مالک اور رازق ہیں, اس ذات کا بے پناہ احسان ہے جس نے ہمیں پوری کائنات سے اعلیٰ ہستی کے امتی بنایا اور پھر ہماری رشد و ہدایت کے لیے نوشتہ ہدایت قرآن مجید کو اتارا, جس قرآن مجید کے اندر اللہ عزوجلال نے متعدد چیزوں کی قسمیں اٹھائی ہیں. ان میں ایک قسم یہ ہے, قسم ہے فجر کی اور قسم ہے 10 راتوں کی. ذوالحجہ کے پہلے 10 دن جن کا آغاز ہو چکا ہے, یہ اتنے عظیم دن ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 الفاظ استعمال کیے ہیں, احب الی اللہ, ازکا عند اللہ, افضل عند اللہ. پورے سال میں جو آپ عمل کرتے ہیں اس کے مقابلے میں ان 10 دنوں میں کیا گیا عمل اللہ کے ہاں سب سے محبوب بھی ہوتا ہے,
افضل بھی ہوتا ہے اور پاکیزہ بھی ہوتا ہے، سوائے اس کے کہ کوئی شخص جان اور مال اللہ کی راہ میں لے کے نکلے، ولم یرجع من ذلک بشیء، شہید بھی ہو جائے اور مال بھی اللہ کی راہ میں سارا لٹا دے، وہ عمل افضل ہو سکتا ہے ان ایام میں جو عمل انسان کرتا ہے. لوگ یہ تو جانتے ہیں کہ رمضان المبارک میں بڑی نیکی ملتی ہے، یہ یاد رہنا چاہیے، دو رکعتیں اگر آپ رمضان کے آخری عشرے میں پڑھتے ہیں اور دو رکعتیں اس عشرے میں پڑھتے ہیں جو ذوالحجہ کے پہلے 10 دن ہیں، تو کون سی دو رکعتیں افضل ہوں گی جو ان 10 دنوں میں آپ نے پڑھی؟ لوگ یہ تو کہتے ہیں کہ رمضان میں صدقہ جو ہے بڑا افضل ہے. ایک صدقہ آپ نے رمضان المبارک میں کیا، اتنا ہی صدقہ آپ نے ان 10 دنوں میں کیا، تو کون سا صدقہ افضل ہوگا جو ان 10 دنوں میں کیا جائے؟ کیونکہ حدیث کے الفاظ ہیں افضل ایام الدنیا ایام العشر، اللہ نے جتنے بھی دن بنائے ہیں ان سب دنوں میں افضل دن جو ہیں یہ پہلے 10 دن ہیں. اب سوچنے کی بات ہے، لیلۃ القدر بھی ہے رمضان میں، تو فیصلہ کیا ہوگا؟ امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے، راتوں کے اعتبار سے رمضان کی آخری 10 راتیں افضل ہیں پورے سال سے، اور دنوں کے اعتبار سے یہ دن افضل ہیں جو ذوالحجہ کے پہلے 10 دن. جب یہ مبارک دن شروع ہو جائیں تو کثرت سے لا الہ الا اللہ الحمدللہ اللہ اکبر یعنی تکبیریں پڑھنی چاہیے، صدقہ کیجئے، کثرت سے نوافل پڑھیے، قرآن مجید کی تلاوت کیجئے، کم از کم عید سے پہلے پہلے قرآن ختم ہونا چاہیے. خیر خواہی کے کتنے ایسے کام ہیں جو آپ ان 10 دنوں میں کر سکتے ہیں، کسی کا قرض اتاریے، کسی کا علاج کروائیے، کسی کو خوشی مہیا کیجئے، کسی کی مصیبت کو دور کیجئے. 9 تاریخ جب آئے گی 9 ذوالحجہ، تو آپ ویسے تو کتنا اچھا ہے کہ 1 تاریخ سے 9 تک کا روزہ رکھے، اگر ہمت نہیں باندھ رہے تو 9 کا روزہ جو رکھے گا، اللہ عزوجلال کے پیغمبر کا فرمان ہے 2 سال کے گناہ اس کے معاف کر دیے جاتے. 10 تاریخ کو جو شخص حج پہ چلا گیا وہ تو اللہ عزوجلال اس کے حج کو شرف قبولیت سے نواز دے، لیکن جو حج پہ نہیں گیا شریعت نے اسے بھی محروم نہیں رکھا کہ وہ کڑتا ہی رہے، وہ سوچتا ہی رہے کہ میں کیوں نہیں گیا. حدیث کے الفاظ ہیں، باوضو ہو کر جو شخص اللہ کے گھر میں آ جاتا ہے، اللہ عز و جلال کی عبادت کرتا ہے، اور پھر جب وہ واپس گھر جاتا ہے، فَأَجْرُهُ كَأَجْرِ الْحَاجِ الْمُحْرِمِ، اللہ اسے اجر اتنا ہی دیتے ہیں جتنا حاجی حج کر کے گھر واپس آتا. آپ اگر حج پہ نہیں جا سکے تو آپ حج کا ثواب لے سکتے ہیں، اس کا دوسرا طریقہ یہ ہے، آپ یہ نیت کر کے گھر سے نکلیں کہ میں نے مسجد میں جانا ہے، لا يريد الا ان يتعلم خيرا او يعلمه، میں نے کوئی دین کی بات سیکھنی ہے یا سکھانی ہے. جب اس نیت سے آپ گھر سے نکل کے اللہ کے گھر میں مسجد میں آ جاتے ہیں، تو واپسی پہ آپ گھر بعد میں پہنچتے ہیں، نامہ اعمال میں حج کا اجر و ثواب لکھا جا چکا. اللہ تعالیٰ کے اس فیصلے کو پسند کیجئے کہ آپ حج پہ نہیں گئے،
تو اللہ آئندہ لے جائے گا. ایک تیسرا طریقہ اختیار کر لے, آپ کو حج عمرے کا ثواب مل جائے گا. فجر کی نماز با جماعت پڑھیں, بیٹھ کے اللہ کا ذکر کریں, حتی تطلع الشمس, یہاں تک سورج نکل آئے, ثم صلى ركعتين, پھر اٹھ کے دو رکعتیں پڑھ لیں, اللہ حج عمرے کا ثواب دے دے. تو اللہ تعالیٰ نے کسی کو محروم نہیں کیا. امیر وہاں جا کے حج کر لے, غریب کو اللہ یہاں دے دے گا حج کا اجر. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کو ایک چوتھا کام میں بتایا تھا, ان کے سوال کے جواب میں ہی جب صحابہ کہنے لگے کہ اللہ کے رسول, کچھ ہمارے بھائی بڑے مالدار ہیں, وہ حج بھی کرتے ہیں, عمرے بھی کرتے ہیں, صدقہ بھی کرتے ہیں, جہاد بھی کرتے ہیں, چار کام, کیونکہ مال ہے, ہم چاروں کام نہیں کر سکتے. کہا میں تمہیں بتا دوں کہ اتنے کام جو کرتے ہیں, تم ایک کام کر لو, ان سب کے برابر اجر مل جائے گا. کہا اللہ کے رسول کیوں نہیں؟ کہا جب نماز پڑھ لو نا. تو نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ, 33 مرتبہ الحمدللہ, 34 مرتبہ اللہ اکبر کہہ دینا, ملے گا کیا؟ حج کا بھی ثواب مل جائے گا, عمرے کا بھی مل جائے گا, جہاد کا بھی اور صدقہ بھی, تم ان کے برابر ہو جاؤ. تو یہ کام تو ہر جگہ ہو سکتا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک 35واں طریقہ بھی بیان کیا ہے, ان اللہ قد اوقع اجرہ علی قدر نیتہ. جابر بن عتیق روایت کرتے ہیں, رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بندہ جب نیت کرتا ہے کہ میں نے حج کرنا ہے, اسباب میسر نہیں آئے, نیت کی بدولت ہی اللہ عزوجل جلال اس کے نامہ اعمال میں حج کا اجر و ثواب لکھوا لیتے. آپ حج پہ نہیں گئے تو قربانی جس طرح حاجی کرے گا 10 تاریخ کو, آپ اپنی 10 تاریخ کو قربانی کریں. یہ قربانی کتنا عظیم کام ہے, کتنی عظمت والا اور اجر و ثواب والا کام ہے. قرآن مجید میں اللہ فرماتے ہیں, وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ. یہ سنت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام ہے, اللہ نے باقی رہنے والی جتنی دنیا ہے ان کے بعد اس سنت کو, جو قربانی کی سنت ہے, اللہ نے جاری کر دی. یہ اللہ کے شعائر میں سے ہے, اور شعائر اللہ, اللہ کی نشانیوں, اللہ کے شعائر کی عظمت وہ سمجھتا ہے جس کے دل میں اللہ نے تقویٰ رکھا ہوتا ہے. عام دل تو اس کو سمجھتے ہی نہیں ہے. وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ. جن کے دل اللہ کو پیارے لگتے ہیں, جن کے دلوں میں اللہ کا خوف ہوتا ہے, خشیت ہوتی ہے, تقویٰ ہوتا ہے, ان چیزوں کی عظمت سمجھتے ہی وہ ہیں. مجرم قسم کے لوگ, منافق قسم کے دل تو کہتے ہیں چھوڑو جی, قربانی کیا کرنی ہے. وہ تو یہ بھی کہتے ہیں بیت اللہ کے ساتھ چکر لگانے ہیں, کسی فقیر کے گھر کا چکر لگا لو. تم نے قربانی پہ پیسے نعوذ باللہ ضائع کرنے ہیں, کسی بچی کی شادی کر دو. کیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں فقیر نہیں تھے کہ آپ نے حج سے روک کے یہ کام کروائے, کہ یہ کام بھی کروائے اور حج بھی کروائے اور قربانیاں بھی کروائے. ایسے ہی لبرل لوگ جن کو دشمنی ہوتی ہے دین سے اور دین کے کاموں سے, ان کی زبانیں زہر اگلتی ہیں.
یہ تو سب کو یاد آتا ہے کہ حج عمرے پہ پیسہ لگ رہا ہے، قربانیوں پہ نعوذ باللہ ضائع ہو رہا ہے، ٹائٹینک کو دیکھنے کے لیے کروڑوں روپے برباد کر کے جانیں خراب کرنے پہ آپ کو ترس آتا ہے آج؟ یہ نہیں شادیوں پہ لگ سکتے تھے؟ اس سے غریبوں کا بھلا نہیں ہو سکتا تھا؟ صرف اپنے نام درج کروانے کے لیے گیم بک میں تو اس طرح کے پنگے لینا، اس سے نیکیاں نہیں ہو سکتی تھی؟ کتنے ارب روپیہ ضائع ہوا؟ کیا صرف اسلام نے جو حکم دیا اس کی ہی دشمنی مقصود ہے؟ اللہ عزوجل ہمیں صراط مستقیم عطا فرمائے، اللہ تیرا شکر ہے تو نے ہمیں اسلام کی نعمت دی، اللہ ہمیں اس پہ مطمئن رکھا ہے اور اطمینان نصیب فرما، اس سے بڑی کوئی عظمت نہیں۔ قربانی کرنے کی تیسری فضیلت یہ ہے، یہ اللہ کا حکم ہے، فصل لربک وانحر، میرے محبوب نماز بھی پڑھو اور قربانی بھی کرو۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو مسلمانوں کا شعار اسے بنایا ہے، مسلمان ہی وہ ہوتا ہے جو دل کی خوشی سے قربانی کرتا ہے۔ یا ایہا الناس ان علی اہل کل بیت فی کل عام اضحیہ، اے لوگو ہر سال ہر گھر پر قربانی ہے، یہ سنت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، چونکہ 10 تاریخ کو قربانی ہوتی ہے، اس لیے سب سے عظمت والے دنوں میں سے ایک دن یہ بھی ہے۔ ان اعظم الایام عند اللہ تبارک و تعالی یوم النحر ثم یوم القر، عظمت والے دنوں میں سب سے عظمت والا دن 10 ذوالحجہ کا دن ہے، پھر یوم القر جس کو ہم عید کا دوسرا دن بولتے ہیں، کیونکہ اس میں خون بہایا جاتا ہے، اللہ کی رضا کے لیے ایک جان پیش کی جاتی ہے، اللہ کی رضا کے لیے، گوشت تو انسان سارا سال ہی کھاتا ہے لیکن رب کی رضا کے لیے بڑی پابندی کے ساتھ، بڑا خیال کر کے کہ ہم نے عید کے بعد ہی قربانی کرنی ہے اور ہم نے ایسا ایسا جانور کرنا ہے، یہ جو چیزوں کا خیال رکھ کے چھری چلاتا ہے اس کی شان ہی بڑی۔ یہ گوشت کے لیے تو چھری چلانا ہی نہیں ہے، وہ تو کھانا ہی کھانا ہے، اصل بات یہ ہے اللہ کے حکم کی تعظیم کہ اللہ عزوجلال کے پیغمبر نے بھی حکم دے دیا اور کر کے دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے اس کی فضیلت یوں بھی بیان کی، پوچھا حج کون سا افضل ہے، آپ نے فرمایا الحج والسج العج والسج، حج وہ افضل ہے جس میں اونچی آواز سے لبیک اللہم لبیک کہا جائے اور جس حج میں قربانی کی جائے، یہ فضیلت والا حج۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے ناراضگی کا اظہار کیا اور فرمایا من کان له سعة فلم يضح فلا يقربن مصلانا، جس کے پاس وسعت ہے پھر بھی قربانی نہیں کرتا، اسے چاہیے کہ وہ عید پڑھنے بھی نہ آئے۔ اور دوسری روایت کے الفاظ ہے من کان له مال فلم يضح فلا يقربن مصلانا، مال اس کے پاس موجود ہے لیکن پھر بھی قربانی نہیں کر رہا، تو اسے چاہیے کہ وہ عیدگاہ میں نہ آئے۔ لوگ سوال کریں گے اور کرتے بھی ہیں، بس یہ گنجائش تو نہیں ہے، تو کیا قرض لے کے قربانی کر سکتے؟ اگر آپ اپنے بیٹے کی چھوٹی بڑی سنتوں پہ 2-2 لاکھ قرض لے سکتے ہیں تو قربانی میں قرض لینے میں حرج کیا ہے؟ ایک ایسی دعوت جس پہ آپ لوگوں کو بلاتے ہیں جو دعوت ہے ہی نہیں، جو فطرت ہے اس کو اختیار کرنا ہی۔ اگر آپ اپنے رکھ رکھاؤ سٹیٹس کو برقرار رکھنے کے لیے 10-10 لاکھ اپنی شادی پہ قرض اٹھا لیتے ہیں تو اس وقت آپ کو خیال نہیں آتا کہ یہ اتاریں گے کیسے، یہ صرف قربانی پہ ہی خیال آتا ہے۔
اگر آپ دس دس لاکھ روپے ٹھنڈے علاقے میں دوستوں کے ساتھ جا کے ہوٹلنگ کر کے اور سیر و سیاحت میں لگا سکتے ہیں تو قربانی کرتے وقت آپ کو کیا مسئلہ بنتا ہے؟ یہ سوال دین پہ ہی کیوں اٹھتے ہیں؟ میرے اور آپ کے ذاتی شوق و ذوق پہ کیوں نہیں اٹھتے؟ کبھی یہ بھی انسان کو سوچ لینا چاہیے جو اپنے بیلی متر اور سجنوں کے لیے لاکھوں روپے کھانے پہ خرچ کر سکتا ہے وہ ایک لاکھ روپے کی قربانی بھی کر سکتا ہے۔ اس قربانی کی حکمت کیا ہے، مقاصد کیا ہیں؟ ہم نے یہ شاید سمجھ رکھا ہے کہ بس اکٹھا گوشت مل جاتا ہے تو زیادہ کھا لیں گے، یہ قربانی کی حکمت نہیں ہے۔ اس کی حکمت کی وضاحت کچھ یوں ہے، سب سے پہلی حکمت یہ ہے کہ اللہ عز و جلال آپ کو اپنے قریب کرنا چاہتا ہے۔ اگر آپ کو اللہ کا تقرب چاہیے، اللہ کے محبوب بننا ہے، آپ کو تقوی چاہیے تو قربانی کرے۔ اس لیے اللہ عز و جلال فرماتے ہیں لَيَّنَا لَاللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ۔ یہ گوشت اور خون تو اللہ کو نہیں پہنچتی، اللہ کو تو تمہارے دل کا تقویٰ پہنچتا ہے۔ تو قربانی کا مقصد اللہ کا قرب حاصل کرنا، اللہ کا تقرب حاصل کرنا، اللہ کا محبوب بننا۔ قربانی کا ایک دوسرا مقصد بھی ہے، معاشرے کے اندر ایثار اور قربانی کے جذبے کو فروغ دینا اور اس جذبے کو عام کرنا ہے۔ اسی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قربانی کا حکم بھی دیا اور کہا کہ اس کے گوشت جو ہے کھاؤ بھی، فقیروں کو بھی دو، محتاجوں کو بھی دو، جو نہیں مانگتے سفید پوش ہیں ان کو بھی دو، مہمانوں کو بھی کھلاؤ اور رشتہ داروں کو بھی تقسیم کرو۔ یہ جذبہ، یہ ایثار اور قربانی کہ میں نے اپنی خوشی میں کسی اور کو بھی شریک کرنا ہے، اس جذبے کو پروان چڑھانے کے لیے یہ سنت ابراہیمی کو زندہ کرتے ہیں۔ اللہ عز و جلال سب کی قربانیاں قبول فرمائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فقراء اور مساکین کے لیے کس قدر رہنمائی دی ہے۔ آپ نے حکم دیا، 63 اونٹ آپ نے قربان کیے اور 37 سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کیے، آپ قربان کریں، لیکن ساتھ آرڈر کیا دیا، ایقسم بدنہ کلہا لحومہا وجلودہا وجلالہا للمساکین۔ جب تقسیم کا وقت آئے تو علی ایک بات یاد رکھنا، مسکینوں کو دینا اس کے گوشت، اس کی کھالیں، جانوروں کی جھولیں، یہ مسکینوں اور فقیروں تک پہنچانا۔ معاشرے کے اس نچلے طبقے کو خوشی میں شریک کرنا اور ان کے گھروں میں خوشیاں بھجوانا اور ان کو یہ احساس دلانا کہ اللہ عز و جلال نے آپ کو محروم نہیں رکھا، اللہ عز و جلال نے قربانی کا حکم دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا تھا، کسی کو گوشت ملتا ہے تو وہ خوش ہوتا ہے، کسی کو کھال ملتی ہے فقیر مسکین کو وہ خوش ہوتا ہے، کتنے مقروض کے قرض اترتے ہیں۔ اور حدیث کہتی ہے سب سے پیارا عمل یہ ہے کہ آپ کسی کا قرض اتار دیں۔ جو کسی کا قرض اتار دیتا ہے یا قرض دیا ہوا ہے معاف کر دیتا ہے، اللہ عز و جلال اس بندے کو عرش کا سایہ نصیب فرمائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی ایک اور حکمت بھی بیان کی ہے، اگر آپ شکر گزار بندوں کی صف میں شامل ہونا چاہتے ہو قربانی کرو۔
وَالْبُدْنَ جَعَلْنَاهَا لَكُمْ مِنْ شَعَائِرِ اللَّهِ لَكُمْ فِيهَا خَيْرٌ فَاذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَيْهَا صَوَافَّ فَإِذَا وَجَبَتْ جُنُوبُهَا فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون. یہ قربانیاں آپ کے لیے مسخر کر دیں، آپ گوشت بھی کھاتے ہیں، اس سے پہلے سواریاں بھی کرتے ہیں، آپ اپنی من مرضی سے اس کو تقسیم بھی کرتے ہیں. ساری نعمت اللہ نے دی کیوں ہیں؟ تم شکر گزار بنو. اللہ عز و جلال نے شکر گزاری کا ایک بہترین موقع دیا. اس لیے قربانی کرنے والے کی کچھ ذمہ داریاں ہیں. پہلی ذمہ داری یہ ہے وہ اللہ کی رضا کے لیے قربانی کریں، لوگوں کے تانوں سے بچتے ہوئے نہیں، اپنا سٹیٹس اور مورال بلند کرنے کے لیے نہیں، صرف اللہ کی رضا کی نیت کرے. کیونکہ اللہ عز و جلال فرماتے ہیں قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. میری زندگی اور موت، میری عبادت اور میری قربانی کس کے لیے ہے؟ اگر اللہ کے لیے ہے تو کسی کو خوش کرنا مقصود نہیں ہے. کتنے لوگ کہیں گے چھوڑو یار یہ لو، اور تم چودھری آدمی ہو، تمہیں کم از کم 2 لاکھ کی قربانی لینی چاہیے، اپنی استطاعت کے مطابق قربانی لو. اس کو نہ دیکھو جو تانا دے رہا ہے، دیکھو میں خوشی کے ساتھ اپنے رب کی رضا کے لیے قربانی کرنا چاہوں. دوسری ذمہ داری یہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اعلان کروایا تھا حج اکبر کے موقع پہ، جمعے کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، لوگ کہتے ہیں حج اکبر، ہر حج حج اکبر ہوتا ہے، حج اصغر عمرے کو کہتے ہیں، یہ بھول بھی ختم ہونی چاہیے. آپ نے یہ اعلان کروایا تھا ان اللہ بریء من المشرکین ورسولہ، ریاکاری نہیں، اللہ بھی بری ہیں، اس کے رسول بھی شرک سے بری ہیں، وہ شرک اکبر ہو یا شرک اصغر ہو، رب کی رضا کے لیے قربانی کریں اور شرک سے دور رہیں. من ذبح لغیر اللہ فقد اشرک، جو غیر اللہ کے نام پہ ذبح کرتا ہے، اس لیے حدیث کہتی ہے اس نے شرک کیا ہے. اگر آپ کسی کی رضا مندی کو حاصل کرنے کے لیے، بندے بھی نیک ہیں، کہیں چلو یہ راضی ہو جائے قربانی کرتا ہوں، تو آپ نے بھی اللہ کی رضا کے لیے تو نہ کی نا. تو کیا آپ کو پسند ہے کہ مال بھی خرچ کرے پھر بھی مشرکوں کی صف میں رہے؟ ایسا نہیں ہونا چاہیے، رب کی رضا کے لیے قربانی کرنی چاہیے. یہ دوسری بات یاد رہنی چاہیے کہ قربانی کرتے وقت سنت کے مطابق قربانی کرے. ہمیں ہر وقت یہ سوچ ہوتی ہے کہ میرا گوشت گھر کتنے بجے آئے گا، میں سب سے پہلے قربانی کروں. اچھا پہلے کیا کھانا ہے، پلاننگز ہو رہی ہوتی ہیں. اچھا 4 کلو آپ نے فریج پہ رکھ دیجئے گا، چلو اس کے بنائیں گے کباب، اور نہیں نہیں 2 کلو تو وڑیوں کے لیے ہونا چاہیے. اس کی یہ پلاننگ ہوتی نہیں ہے کہ میں نے قربانی کرنی کیسے. سنت طریقہ کیا ہے؟ قربانی خریدتے وقت، ذبح کرتے وقت، تقسیم کرتے وقت، یہ ساری چیزوں میں سنت کا خیال کریں. یہ تو بڑا خوش ہوتا ہے انسان کہ میں قربانی کر رہا ہوں، سنت تو یہ اللہ کے رسول نے فرمایا دم عفرا احب الی اللہ من دم سوداوین. آپ کالے رنگ کے 2 جانور کریں گے، اس کے مقابلے میں بالکل سفید رنگ کا 1 جانور کریں گے، وہ 2 سے افضل ہوگا. سنت کو زندہ کریں.
اللہ کے رسول نے فرمایا یہ اللہ کے ہاں پاکیزہ بھی ہے محبوب بھی ہے. اب عفراء کا معنی جو ہے علماء نے کیا کیا ہے, بالکل سفید, سب سے افضل, یا بالکل سفید ہے, دو چار کالے نشان ہیں, دو چار سرخ نشان ہیں, یا مٹیالہ کلر ہے. یہ قربانی آپ لیں گے تو آپ قربانی کریں گے تو ایک, لیکن افضل کتنی قربانیوں سے ہوگی؟ دو قربانیوں سے. سنت کے مطابق قربانی کریں, کیونکہ بدعت ہے. بدعتی اگر قربانی کرتا ہے تو اسے یاد رہنا چاہیے, بدعتی اس کو کہتے ہیں جو سنت کی مخالفت کرتا ہے. بدعتی کی قربانی قبول نہیں ہوتی, بدعتی کی تو توبہ بھی قبول نہیں ہے. ان اللہ احتجب التوبہ عن کل صاحب بدعہ حتی یدعہا. بدعتی جب تک بدعت کو چھوڑ نہیں دیتا اس وقت تک اس کی توبہ کو بھی اللہ قبول نہیں کرتے. اور حسن بصری کی روایت تو یہ بتاتی ہے, لا يقبل الله حجا ولا عمرة ولا صلاة ولا صوما حتى يدع بدعته. جب تک بدعتی بدعت کو نہیں چھوڑتا, نہ حج قبول, نہ عمرہ قبول, نہ نماز قبول, نہ روزہ قبول, بچا کیا بات؟ بدعت سے بچیے, پرہیز کیجئے ایسے عمل سے, کہیں میرا عمل ضائع نہ ہو جائے. تیسری بات بھی قربانی کرنے والے کو یاد رہنی چاہیے, قربانی حلال مال سے کریں. یہ چھین جھپٹ کے قربانی لا کر کرنے والا گوشت ہے کھا لے, دھوکے سے قربانی لے لے, کسی بیچارے کو چکما دے کے اور چھوڑے جی آپ اتنے پیسے لے باقی پھر میں کر لوں گا اور ساری زندگی نہ دے. قربانی کے لیے حلال مال, صحیح طریقہ, اچھا طریقہ, اس کی پسند ہے, تمہاری یہ قربانی پسند ہے. آپ جو اچھے طریقے سے, زبردستی نہیں, زور زبردستی کسی ڈیل میں شریعت نے جائز نہیں قرار دی. لا يتفرقن الا عن تراض, یہ حکم ہے دنیا کے اندر, جب بھی تم کوئی چیز خریدو یا بیچو رضا مندی سے ڈیل ہونی چاہیے. زور زبردستی سے ڈیل کر کے اب قربانی لائے گے, ذرا سوچ لیجئے گا کہ یہ قربانی کیسی ہوگی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حلال مال کی بات کی ہے, اور نبیوں کو بھی حلال مال کا حکم دیا, اور مومنوں کو بھی. ایک بندہ حج پہ بھی جاتا ہے اگر حلال مال نہیں ہے, پہلا قدم رکھتا کہتا ہے لبیک, آواز آتی ہے آسمان سے لا لبیک ولا سعدیک وحجک غیر معذور, نہ تیری گواہی قبول, نہ سعادت تجھے ملے گی, اور تیرا حج قبول نہیں ہے. پہلے قدم پہ ہی جواب مل جاتا, حلال مال ہوتا ہے کہتا ہے لبیک, آواز آتی ہے لبیک وسعدیک, اور ساتھ ہی خوشخبری ہوتی ہے وحجک مبرور, جاؤ میرے بندے تیرا حج قبول ہو. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک چوتھی بات بھی سمجھائی ہے, یہ قربانی کرنے والے کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سکھائے ہوئے آداب بھی سیکھنے چاہیے کہ کس ادب کو سامنے رکھتے ہوئے قربانی کرنی ہے. کون سے آداب ہیں؟ پہلا ادب تو یہ ہے کہ آپ قربانی خریدتے وقت کیا کریں. آپ کو چار کام کرنے ہیں, قربانی اپنے حلال مال سے لینی ہے, قربانی کا جانور وہ لینا ہے جس کا شریعت میں تذکرہ آگا ہے, ثمانیت ازواج من الضعن اثنین ومن المعز اثنین قل اذکرین حرم ام الانثیین. وہ اونٹ ہے, وہ گائے ہے, وہ بھیڑ بکری ہے, مذکر اور مؤنث, یہ آٹھ جانوروں میں سے کوئی جانور آپ نے خریدنا. تیسری بات یہ ہے کہ آپ نے اس کی عمر کو دیکھنا ہے, عمر کتنی ہونی چاہیے. اگر اونٹ ہے تو کم از کم اس کی عمر تو پانچ سال ہونی چاہیے, اور پانچ سال میں عموماً وہ دوندا ہو جاتا ہے. گائے مذکر مؤنث ہے تو کم از کم دو سال تو ہونی چاہیے, بعض علاقوں میں دو سال کی گائے دوندی ہو جاتی. اس طرح بکری مذکر مؤنث ہے تو کبھی بھی دوندے کے بغیر وہ قربانی لگے گی نہیں.
اور اگر آپ کے پاس بھیڑ ہے یا دمبا ہے، اگر اس کی ایک سال عمر ہوگی ہے تو پھر بھی آپ کر سکتے ہیں۔ یہ شریعت نے اس کا وزن بتایا ہے۔ لا تذبحوا الا مسنا، جانور وہ کرو جو دوندا ہو، اور دوسری روایت میں آتا ہے سنیاً فصاعدا، دوندا یا اس سے زیادہ، وہ چوگا اور چھگا بھی ہو سکتا ہے۔ الا ان یعصر علیکم، اگر مشقت نہیں مل رہا تو فتذبحوا جزعۃ من الضعن، تو پھر آپ جزا بھی کر سکتے ہیں۔ بعض علماء نے کہا ہے کہ جزا اونٹ اور گائے اور بھیڑ کو بھی شامل ہے، اور بعض نے صرف دمبے اور بھیڑ کو ہی اور چھترے کو ہی سمجھا ہے۔ اس لیے ایک سال کا اعلان آپ نے دوبارہ کروا دیا۔ فرمایا ان الجزع یوفی مما یوفی منہ السنی، جس طرح دوندا لگ جاتا ہے ایک سال کا چھترا اور بھیڑ بھی، اس کو قربان آپ کر سکتے۔ آپ کا چوتھا ادب بھی یاد رکھنا ہے۔ یہ جتنے جانور آپ نے، اونٹ مذکر مؤنث، گائے مذکر مؤنث اور بھیڑ بکری مذکر مؤنث خریدنی ہے، چار عیبوں سے وہ قربانی پاک ہونی چاہیے۔ ایسا لنگڑا جانور نہ لیجئے گا جس کا لنگڑا پن واضح ہو، ایسا بیمار جانور نہ لیجئے گا جس کی بیماری واضح ہو، ایسا کانا جانور جس کا کانا پن ظاہر ہو۔ اس کا مطلب ہے نبینی جانور تو کرنا ہی نہیں، اگر کانا پن واضح ہے تو وہ نہیں ہوگا تو نبینا کیسے ہو۔ اور ایسا جانور جس کے دماغ ہی نہیں ہے، اس کو چلاؤ دائیں اور وہ بائیں چلتا ہے۔ یہ چار قسم کے عیب اگر ہوں تو جتنا بھی مہنگا جانور ہے، جتنا بھی خوبصورت جانور ہے، میرے بھائی وہ قربانی پہ نہیں لگے گا، وہ آپ کی پسند ہے گوشت کھا لے۔ یہ چوتھا ادب ہے۔ راوی کہتے ہیں میں دیکھتا ہوں کہ بعض کا معمولی سا کان جو ہے اور سینگ کو کچھ ہوتا ہے، تو صحابی کہتے ہیں ما کرہت فدعہ ولا تحرمہ علی احد، یہ چھوٹی سی معمولی سی بات کو تم نہیں پسند کرتے، تم نہ کرنا، لوگوں پہ حرام نہ کر۔ تو ان چار چیزوں کو ضرور دیکھنا چاہیے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پانچواں ادب بھی بتایا ہے، جب تم یہ قربانی کے جانور خریدتے وقت یہ دیکھو کہ یہ چار چیزیں نہیں ہیں تو آپ قربانی کا جانور خرید لو، لیکن خریدتے وقت یہ یاد رکھنا چاہیے جو آپ نے ابھی حدیث سنی ہے کہ مجھے اجر کیسے زیادہ مل سکتا ہے۔ بعض کہتے ہیں چونکہ اللہ کے رسول نے مینڈے کیے ہیں تو مینڈا کرنا چاہیے، وہ افضل ہے۔ کچھ علماء کہتے ہیں آپ نے اونٹ بھی تو کیے ہیں، جتنا بڑا جانور ہوگا اتنا بڑا ثواب ہوگا، لیکن حدیث آپ نے سنی آپ سفید رنگ کا کریں گے تو دو قربانیوں کے برابر ہوگا۔ ایک چھٹا ادب بھی ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آپ جس جانور کی قربانی کرنا چاہتے ہیں اس کے بارے میں یہ بھی سمجھیے، اگر آپ نے گائے کرنی ہے تو سات حصے ہوں گے، اگر آپ نے بھیڑ بکری مذکر مؤنث کرنی ہے تو ایک آدمی کا ہوگا۔ کچھ لوگ سوال کرتے ہیں جی عقیقے بھی رہتے ہیں تو کیا خیال ہے ایک حصہ گائے کا، وہ تو قربانی کا کر لیں، بچے بھی میرے کو دو چار رہتے ہیں ان کے عقیقے بھی کر لیں۔ میرے محترم بھائی، عقیقے کے لیے مستقل جان اللہ کو پیش کرتے ہیں۔ اگر بیٹا ہے تو دو بکریاں یا دو بکرے یا دو چھتریاں یا دو چھترے، مستقل جان حصے میں نہیں آئے گا۔ بیٹی ہے تو ایک جانور، اونٹ ہے تو حدیث کہتی ہے کہ اس میں سات حصے ہیں۔ بعض احادیث میں آیا ہے کہ صحابہ نے دس حصے کیے۔ کیوں کیے؟ جب وہ حج پہ گئے وہاں بکریاں اتنی مہنگی ہوگی کہ ایک اونٹ دس بکریوں جتنا مہنگا ہو گیا، تو ملتا ہی نہیں تھا، اس لیے اللہ کے رسول نے فرمایا اس کے دس حصے کر لو۔ لیکن یہاں تو کوئی مشکل نہیں ہے، تو سات حصے اونٹ کے کیے جائیں گے اور سات حصے گائے کے کیے جائیں گے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ساتواں ادب بیان کیا، اگر آپ نے اونٹ ذبح کرنا ہے اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اسے لٹائیں گے نہیں، آپ کھڑا کریں، اس کی اگلی بائیں ٹانگ کو باندھیں،
اور اس کی ہنسلی پہ تیز دھار آلہ کو مارے، خون نکلے گا، پھر گرے گا، تو پھر آپ نے اس کی چمڑی تو اتار دی. اس کے علاوہ آپ نے گائے یا بھیڑ بکری، مذکر مونس جو بھی ذبح کرنا آپ لٹا کے کریں گے، لیکن ہر دو جانور کو ذبح کرتے وقت آٹھواں ادب یہ ہے، بسم اللہ اللہ اکبر یہ پڑھ کے آپ کو ذبح کرو. اور نواں ادب یہ ہے کہ جب پڑھ کے آپ نے ذبح کرنا ہے تو اس وقت نہ آپ چھری تیز کرنے بیٹھیے گا، جب وہ ہاتھ سے پکڑ لیں کہ یہاں چھری چلانی ہے اور کہو کہ ذرا چھری تیز کر دو، اچھا باندھ کے پوری برادری اوپر بٹھا کے آپ جا کے کہو کہ ذرا میں تہمت جو ہے ذرا ٹائٹ کر کے باندھ لوں. حدیث میں آتا ہے کہ جب آپ نے یہ کام کرنا ہے فل جو جاہز، اپنے آپ کو پہلے تیار کرو. پھر فرمایا ان تحد الشفارا، پہلے چھری کو تیز کرو. اور دسواں ادب بتایا وان توار عن البہائم، ایک جانور کو دوسرے جانور کے سامنے نہ ذبح کرو. گیارہواں ادب بتایا کہ اس کو دھکا دے کے، اس کی دم سے کھینچ کے، ٹانگ سے کھینچ کے نہ لاؤ، خصہ فی الطحا اس کو احترام سے لے کے آؤ. تم لے کے جا رہے ہو موت کی طرف، سقھا الی الموت سوقا جمیلا، ذرا اچھے طریقے سے لے جاؤ. یہ قربانی اللہ کی راہ میں دے رہے ہو، اتنی بھی کالی کیا ہے کہ آپ کو میرے پیٹ میں آئے ہو، تم اللہ کے ہاں مقام حاصل کرنے لگے ہو. اور جب ایک شخص نے چھری تیز کر رہا تھا اور جانور کو لٹایا ہوا تھا تو سیدنا عمر نے ایک کوڑا لگایا، کہا اتریدو ان تمیتہ موتا، تو اس کو دو موتیں دینا چاہتے ہو؟ تمہیں پہلے نہیں یاد آیا چھری تیز کرنے کو؟ یہ آداب ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بارہواں ادب بھی بیان کیا ہے، آپ اپنے گھر والوں کی طرف سے ایک بکری بھی کر سکتے ہیں، جیسے ابو ایوب انصاری کہتے ہیں، پورے گھر کی طرف سے آپ چاہیں تو دو جانور کر لیں، اللہ نے استطاعت دی ہے تو دس کر لیں، سو کر لیں، لیکن مقصود اللہ کی رضا ہو. شہرت کے لیے اگر آپ ایک بھی کریں گے تو قبول نہیں، اللہ کی رضا کے لیے سو بھی کریں گے تو اللہ اسے قبول کرے گا. ایک تیرواں ادب بھی ہے، اللہ کے رسول کا فرمان ہے کہ تم ذبح کرتے وقت احسان کیا کرو. اللہ کے رسول احسان کیسے ہوگا؟ فرمایا چھری کو تیز کر لینا، اچھی طرح چھری چلانا تاکہ اس کی جلدی جان نکل جائے، یہ احسان ہے قربانی کے ساتھ. آج عام طور پہ ہوتا یہ ہے، جب قربانی کرنے لگتے ہیں چار چھ لوگ اوپر بیٹھ جاتے ہیں، بہت بڑا ظلم ہے. آپ اس کو اچھی طرح باندھو، اتنے کو لوگ اس کی رسی کو پکڑ لیں، سنبھال لیں جو سنبھال سکتے ہیں. جب چھری اچھے طریقے سے آپ پھیر لیتے ہیں اور اس کی شہرت کٹ جاتی ہے، الودجین جو گلینڈز ہے اس کی دائیں طرف اور بائیں طرف یہ کٹ جاتی ہے، تو پھر تھوڑا سا اس کو سکون دو تاکہ اس کی جلدی روح نکل جائے. اگر آپ دباتے رہیں گے دباتے رہیں گے، اس کی جلدی جان نہیں نکلتی. اور کبھی اس کی گردن نہ توڑو جس کو لوگ کہتے ہیں جی من کا توڑ دیا. یاد رکھنا اس سے خون پورا نہیں نکلتا، جو خون گوشت میں رہ جاتا ہے یہ بیماریوں کا باعث بنتا ہے. آپ اس کا خون اچھے طریقے سے نکل لے لیجیے. بہت جلدی ہوتی ہے کیونکہ کچھ لوگوں کو کسی اور جگہ جا کے بھی قربان کرنا، کہتے پانی لاؤ بھائی پانی لاؤ، اس کا خون وہاں روک لیتے ہیں. نہیں، اس کا خون اچھی طرح بہنے دو تاکہ اچھے طریقے سے خون نکل جائے اور گوشت اتنا ہی زیادہ پاکیزہ اور بیماریوں سے دور ہو. اس کا چودھواں ادب یہ ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مرد بھی قربانی کر سکتا ہے، عورت بھی قربانی کر سکتی ہے. حدیث میں آتا ہے ایک عورت نے بکری کو ذبح کیا، صحابہ نے پوچھا، صحیح بخاری کی روایت، آپ نے فرمایا اس کو کھا لو. یہ آپ کی سوچی ہوئی باتیں ہیں کہ عورت ذبح کرے گی تو حرام ہو جائے گا، شریعت نے اس کو حرام نہیں کہا. اسی سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ، انہوں نے اپنی بیٹیوں سے کہا تھا جاؤ اپنی اپنی قربانیاں کرو. ایک ادب یہ بھی آپ نے بتایا کہ آپ کسی سے قربانی میں مدد بھی لے سکتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کو لٹایا اور سیدنا عبداللہ ابن عمر روایت کرتے اور بلایا کہ آؤ میرے ساتھ لگو اور آ کے قربانی میں میری مدد کرو. آپ ایسا جانور بھی ذبح کر سکتے ہیں، پندرہواں ادب یہ ہے، جو خسی کیا ہوا ہو،
اور ایسا جانور بھی کر سکتے ہیں جو خصی نہ کیا ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں قسم کے جانور ذبح کیے ہیں, اقرنین املحین موجوعین, اور دوسری روایت میں آتا ہے اقرن فحیل. ایسے دو جانور ذبح کیے جن کو خصی کیا ہوا تھا, دونوں بڑے بڑے سینگوں والے تھے, اور آپ نے ایسا جانور بھی کیا جس کو خصی نہیں کیا گیا تھا لیکن بڑے بڑے سینگوں والا تھا, آپ نے اس کو بھی ذبح کیا. ایک سولہواں ادب یہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان کیا ہے کہ جب آپ قربانی کرتے ہیں تو پھر آپ اپنے گھر والوں کو بھی شریک کرتے ہیں, یا دنیا سے جو جا چکے ہیں ان کو بھی شریک کر سکتے ہیں. آپ نے خود جب چھری چلائی تو فرمایا اللہم ھذا عنی وعن امتی من لم یضحی من امتی من شہید لک بالتوحید وشہید لی بالبلاء. اللہ یہ میری طرف سے, میرے اہل و عیال کی طرف سے, اور میری امت میں سے ان لوگوں کی طرف سے جنہوں نے قربانی نہیں کی, لیکن شرط کیا بیان کر دی, جو توحید والے ہیں اور میری رسالت کو مانتے ہیں. تو آپ اپنے جانے والوں کو اپنی قربانی میں شریک کر سکتے ہیں. سترواں ادب یہ ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل ایام التشریق ذبح, قربانی کے دن ایام تشریق کے بھی قربانی کے دن ہیں. 10 ذوالحجہ کو قربانی کرنا افضل, 11، 12 اور 13 کی مغرب سے پہلے پہلے آپ قربانی کر سکتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک 18ویں بات بھی سمجھائی ہے, اور وہ یہ ہے کہ جب قربانی کرو فَلْيَأْكُلْ مِنْ اُبْحِيَتِ, خود بھی کھا سکتے ہو, سارا تقسیم ہی نہ کرو اور سارا رکھ ہی لو اور تقسیم نہ کرو, یہ بھی اچھی بات نہیں ہے. اسلام کے اندر ابتدا میں صرف 3 دن تک گوشت ذخیرہ کیا جا سکتا تھا, اس کے بعد ذخیرہ نہیں کیا جا سکتا, لیکن بعد میں اللہ کے رسول نے اجازت دے دی اور فرمایا کہ اب اللہ نے وسعت دے دی ہے, آپ زیادہ دن بھی ذخیرہ کر سکتے ہیں اس گوشت کو. وَكُلُوا مِنْهَا, کھاؤ, وَأَطْعِمُ الْبَائِسَ الْفَقِيرَ, ایسے انسان کو دو جو فقیر ہے مجبور ہے. وَأَطْعِمُ الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ, ایسا انسان جو قناعت کرنے والا ہے, جو مانگتا نہیں ہے, سفید پوش ہے, اس تک بھی پہنچاؤ. اور دوسری روایت کے الفاظ ہے کلو وَأَطْعِمُ وَادَّخِرُ, کھاؤ کھلاؤ اور تم سنبھال بھی سکتے ہو, اگر زیادہ جانور ہے تو آپ رکھ سکتے ہیں. بلکہ سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب تشریف لائے تو سیدہ عائشہ نے ان کے لیے کھانا پیش کیا, پوچھا یہ گوشت کون سا ہے, فرمایا یہ قربانی کا گوشت. کہا میں تو اللہ کے رسول سے پہلے پوچھوں گا, آپ سے پوچھا تو آپ نے فرمایا کلوہ من ذی الحجہ الى ذی الحجہ, ایک ذی الحجہ سے دوسرے ذی الحجہ تک بھی آپ کھا سکتے ہیں, یہ نہ ہو کہ باقی سارے مسائل بھول جائے, صرف یہ حدیث یاد رہے, بس فریجے ہی بھر نہیں ہیں, ان مسکینوں کا خیال کیا کریں. 19واں ادب یہ ہے کہ جب آپ قربانی کرنے کے کسی کی مدد لے رہے ہیں قصاب سے, تو پھر اس کو اجرت اپنے پاس سے دیں, گوشت نہ دیں. خیر خواہی کی بنیاد پہ آپ گوشت دے سکتے ہیں, لیکن بطور اجرت کھال یا گوشت دینا جائز نہیں ہے, کیونکہ حدیث کہتی ہے, صحابی کہتے ہیں کنا نعطی من عندنا, ہم یہ اجرت اپنے پاس سے دیا کرتے تھے. آپ نے ایک 20واں ادب بھی بیان کیا ہے کہ یہ کھالے جو ہے یہ مسکینوں تک پہنچائیں, یہ ان کا حق ہے. میں بڑے ادب سے یہ بات کہتا آیا ہوں آج تک اور آج بھی کہوں گا, میرے بھائی دین جو ہے یہ خالص دنیا تک پہنچانا چاہیے. بہت مدرسے ہیں, بہت ہاسپٹل ہیں, بہت جگہ ہیں, یہ ساری کی ساری جگہوں کی مدد کیا کریں, لیکن صحیح مسلم کی روایت کے مطابق قربانیوں کی کھالے مسکینوں کو دیا کریں, مت کسی کے بینر کو دیکھیں. میں خود ایک کالج اور مدرسہ چلاتا ہوں, میں نے آج تک اعلان نہیں کیا, کیونکہ اگر اللہ کے رسول نے حکم دے دیا ہے, میری جرت کیا ہے کہ میں اس حکم کو توڑوں,
رمضان بھی ہو تو پھر بھی لوگ کسی اور طرف فنڈز لے جاتے ہیں، فقیروں کو دیا کریں، وہ ان کا خیال کیا کریں۔ سلف صالحین تو کوئی فقیر آتا، آج تو لوگ دھکے دیتے ہیں، کہتے ہیں ختم نہیں ہوتے، وہ آگے بڑھ کے ہاتھ پکڑ کے اس کو بوسہ دیتے کہ یہ ہاتھ ہے جو قیامت کو ہمیں عظمتیں دلائے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ آداب بیان کیے ہیں۔ میری اللہ عزوجلال سے دعا ہے ان 20 آداب کی روشنی میں ہمیں قربانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔ الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، أما بعد، ہو سکتا ہے کہ کوئی میرا محترم اور مکرم بھائی سوچے ہم تو قربانی نہیں کر سکتے، اور وہ واقعتاً صحیح کہتا ہو۔ میری پہلی دعا تو یہ ہے اللہ اس پہ اپنی خصوصی رحمتوں کا نزول فرما دے اور اسے مال و مال کر دے، وہ لوگوں کو تقسیم کرنے والا بنے، وہ بھی اس خوشی میں لوگوں کو شریک کرے اور خود بھی خوش ہو۔ اگر کوئی قربانی نہیں کر سکتا تو کیا اس کو قربانی کا ثواب لینے میں کون سا راستہ اختیار کرنا چاہیے؟ پہلا راستہ یہ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابی بیان کرتے ہیں اور آ کر کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں بوڑھا ہو گیا ہوں، میں کیا کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات سنی، اور دوسری روایت میں آتا ہے کہ سیدہ ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہ کہنے لگی کہ میرا بڑھاپا آ گیا، میں تو بیٹھے بیٹھے ذکر کرتی ہوں، کوئی ایسی بات ہی بتا دے کہ مجھے اجر زیادہ مل جائے۔ تو آپ نے چار کلمات بتائے، کہا ام ہانی سبحان اللہ، جب چار سبحان اللہ جب 100 مرتبہ پڑھ لو گی تو اجر تمہیں اللہ اتنا دیں گے کہ تم نے 100 غلاموں کو آزاد کر دیا۔ سلسلہ صحیحہ کی روایت ہے 1316، اگر سبحان اللہ پڑھو تو 100 غلام آزاد کرنے کا ثواب۔ اگر 100 مرتبہ آپ الحمدللہ کہہ دو تو 100 گھوڑے اللہ کی راہ میں پیش کرنے کا اجر و ثواب، اور اگر آپ اللہ اکبر 100 مرتبہ پڑھ لو تو 100 اونٹ سامان سے لدے ہوئے جو ہیں اللہ کی راہ میں پیش کرنے کا ثواب۔ اے امہانی، اگر آپ 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ کہہ دیں تو زمین و آسمان کا خلا تیرے لیے نیکیوں سے بھر دیا جائے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوسرا طریقہ یہ بیان کیا ہے جو ہے بہت آسان لیکن ہم سے رہ جاتا ہے۔ دن کی 12 گھڑیاں، دن شروع ہوا، نماز پڑھی، جمعے کے دن اشراق پڑھی، چاش پڑھی، جو پہلی گھڑی میں جمعے کے دن آتا ہے اسے اونٹ کی قربانی کا ثواب ملتا ہے، جو دوسری گھڑی میں آتا ہے اسے گائے کی قربانی کا ثواب ملتا ہے، جو تیسری گھڑی میں آتا ہے اسے ایک مینڈے کی قربانی کا ثواب ملتا ہے، جو چوتھی گھڑی میں آتا ہے اس کو ایک مرغی قربان کرنے کا اجر ملتا ہے، اور پانچویں گھڑی والے جو ہیں وہ ایک انڈا اللہ کی راہ میں دینے کا ثواب حاصل کرتے ہیں، لیکن جب خطبہ شروع ہو جاتا ہے تو ثواب لکھنے والے فرشتے رجسٹر بند کر کے بیٹھ کے وہ بھی خطبہ سنتے۔ میرے بھائی، ہمیں خطبہ شروع ہونے سے پہلے آنا چاہیے تاکہ ہم سارا سال ہی قربانیوں کا اجر لیتے رہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک تیسرا طریقہ بھی بیان کیا ہے جس سے آپ قربانیوں کا اجر لے سکتے ہیں، 40 خصلہ اعلیہن منیحۃ العنز۔ لوگ کسی کو تحفہ دیتے ہیں مٹھائی کے ڈبہ، کوئی تحفہ دیتے ہیں بسکٹ،
کہ تحفہ دیتے ہیں پھل لے جاؤ. اللہ کے رسول نے فرمایا اس سے بہترین تحفہ اور اس سے بہترین صدقہ کوئی نہیں، کیونکہ دودھ والی بکری کسی بھائی کو دے دے دودھ تم پی لیا کرو، بیان ہی نہیں ہوتا. کوئی کسی کو اونٹ نہیں دے دے. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم الاضاحی بین اصحابی، صحابہ کو بلایا اور آپ نے قربانیاں تقسیم کر دی، جاؤ جا کے اس کو قربان کرو اور گوشت کھاؤ. آج یہ رویے ختم ہو گئے. کاش جن کو اللہ نے مال دیا اس بات سمجھیں کہ وہ آپ کے ملے کے جنہیں آج قربانی کی خوشی ہوئی کہ آپ ان کو قربانی خرید لیں. یہ نہیں ہوتا وقع، ایک شخص جس نے اپنی کی شادی کرنی تھی، لوگوں نے کہا بڑا مالدار ہے، دیکھتے ہیں کیا کرتا ہے. اس نے سب لوگ بلائے، اتنے ہی فقہ اتنے ہی دوست، اعلان کرتا ہے کہ آج اس خوشی میں 100 لوگ آئے ہیں جن کو میں نے بلایا ہے، لیکن اللہ معاف فرمائے میں صرف 82 گھر بنا سکا ہوں، اس دن میں 18 گھر نہیں بن سکے. اور 82 لوگوں کو بلا کے ان کو گھروں کی چابیاں دی اور کہا کھانا کھاؤ، یہ آج میری خوشی کا اظہار. فقیروں کو گھر دے دی. ابھی پچھلے ہفتے بیٹا بیمار ہے، اس کے علاج کے لیے آپ سوچ سکتے ہیں کہ ملینز کا گھر فروخت کیا ماں نے. ماں نے ایک تھی جس نے خریدا، اس نے پیسے ادا کیے، اس گھر میں آ کے بلایا، سائن لیے اور ساتھ ہی کاغذ واپس کر دیے کہ علاج آپ کروائیں، یہ میری طرف سے آپ کو تحفہ ہے، یہ دنیا یہاں ہی رہ جائے. وہ میرے بھائی ہر وقت یہی نہ سوچے کہ میں ہی سیر ہوں، اپنے پڑوسی کا بھی خیال کریں، وہ کسی فقیر اور مسکین کا بھی خیال کریں. اللہ عزوجلال ہمیں یہ بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم خیر خواہی کرنے والے بنیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تو تربیتیں ایسی تھیں، اسی سے معاشرے بنتے ہیں، اسی سے قومیں بنتی ہیں، اسی سے ایک دوسرے کی خیر خواہی کرنے والی قومیں ناموری پیدا کرتی ہیں. اللہ عزوجلال اس وطن عزیز کی حفاظت فرمائے اور اس میں محبت کو عام کرے. ہر قسم کے فساد، ہر قسم کے جھگڑے اور ہر قسم کی بری بات سے اس کی حفاظت فرمائے. الہ العالمین یہاں دین کا نفاذ فرما، بڑے کا احترام کرنے والے، چھوٹے پہ شفقت کرنے والے اور ایک دوسرے کے ساتھ خیر خواہی اور دعائیں کرنے والے ہم سب کو بنا دے. الہ العالمین اس ملک کی بھی حفاظت فرما، باہر کے دشمنوں سے بھی اور اندر کے دشمنوں سے بھی حفاظت فرما، ان کی جس ملک کے محافظ ہیں. الہ العالمین جس ملک کی خیر خواہی چاہتے ہیں اللہ تو ان کو خیر و برکت سے نواز دے، اور جو برائی چاہتے انہیں ہدایت دے دے، یا اس ملک کو ان سے پاک فرما تاکہ مسلمان سکون سے احترام سے خوبصورت زندگی گزاریں، زندگی بھی اچھی گزاریں اور اللہ تیری رضا بھی حاصل کریں. جس طرح میرے مالک تیرے گھر میں یہ سب لوگ بیٹھے ہیں، اللہ تو ان کو جنت الفردوس میں بھی جمع فرما. ان میں کوئی بیمار ہے تو ان کو صحت و عافیت سے نواز دے. جو بے روزگار ہے اللہ تو اس کو تونگر بنا دے. اے اللہ جو مقروض ہے ان کے غیبی خزانوں سے مدد فرما. جس کی اولاد ہے اللہ اس کی اولاد کو نیک بنا دے، دست و بازو بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا اور صدقہ جاریہ بنا. الہ العالمین جس کے پاس مال ہے اس کے مال میں برکت فرما اور شریروں کی شرارت اور حاصلوں کے حسد سے بچا، اور اپنے دیدار کا سب کو مستحق بنا. وآخر دعوانا الحمدللہ.